नाजरीन, मैं हूं बिस्मिल आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आइए, जो सिलसिला चल रहा था उसमें आगे बात करते हैं। ये वीडियो नंबर 10 होने वाली है और आज 500 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। 500 पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। 500 क्वेश्चन आपके सामने हो चुके होंगे। तो अगर आप UPTGT या इसके अलावा उर्दू का कोई इम्तहान की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए बहुत ही अहम वीडियो होने वाली है। इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर ऑब्जेक्टिव UPTGT की जो प्लेलिस्ट है उसको एक बार चेक कीजिए। आपके लिए बहुत ही अहम वीडियो मिलने वाली हैं उसमें। शुरू करते हैं। पहला सवाल है, माहिर लिसानियात ने हिंद आरियाई ज़बानों को कितने अदवार में तकसीम किया? तो आपको पता होना चाहिए माहिर लिसानियत ने हिंद आरियाई ज़बानों को कितने हिस्सों में तकसीम किया है। तो ये जो है 3 हिस्सों में इन्होंने तकसीम किया है। आप इसको नोट बना लीजिए। दूसरी चीज़ है, ये जो मैंने निशान लगाए हैं, आई का निशान ये है। इन वाले क्वेश्चनों को आप हर हाल में इनको नोट बनाइए। इसके बाद में ख़यालिस्तान का ताल्लुक़ अदब की किस सिन्फ़ से है? यानी ख़यालिस्तान जो है इसका ताल्लुक़ किससे है? तो आपका जवाब होना चाहिए इसका ताल्लुक़ जो है वो शायरी से नहीं, सॉरी गलत है, ख़ुतूत से है। जी हाँ, इसका ताल्लुक़ ख़ुतूत से है और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको भी नोट बनाइए। शेर मुकम्मल कीजिए। तो कहाँ जाएगी कुछ अपना ठिकाना कर ले, हम तो कल ख्वाब अदम होंगे। ख्वाब अदम में अब इसके आगे पूरा मिसरा आपको करना है। तो आपका इसके आगे होगा शब हिजरा होंगे। ख्वाब अदम में शब हिजरा होंगे, ये मुकम्मल हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन जो है वो 3 नंबर सही होने वाला है। इसके बाद में अगला सवाल देखिए। सवाल नंबर 4 है, मसनबी गुलजार नसीम में राजा इंद्र, याद रखिए राजा इंद्र का किरदार गुलजार नसीम मसनवी में है। राजा इंद्र बकौली से नाराज़ होकर उसे आधा पत्थर का बनाकर किस द्वीप में छोड़ देता है? यानी किस टापू पे उसे छोड़ देता है आधा पत्थर बना के? तो ये जो है सिंगल द्वीप जो था, उस द्वीप पर इसको पत्थर का बनाकर राजा इसे शराब दे देता है, वहीं छोड़ देता है। सवाल नंबर 5 है, गुंजे फरिश्ते का मुसन्निफ़ कौन है? तो ये जो है अफ़सानवी मजमुआ है और ये है कृष्ण चंद्र का। गुंजे नहीं होगा, ये गंजे फरिश्ते होगा। इसके बाद में आगे देखिए। सवाल नंबर 6 है, उर्दू नावल की तारीख़ व तनक़ीद किसकी तसनीफ़ है? तो ये है अली अब्बास हुसैनी की। इसको भी आप नोट बना लीजिएगा। उर्दू नावल की तारीख़ व तनक़ीद किसकी तसनीफ़ है? तो ये है अली अब्बास हुसैनी की। इसके बाद में सवाल नंबर 8 है, कौन सा बयान दुरुस्त है? तो ये आप देख लीजिए। उर्दू गज़ल जो है उर्दू शायरी की आबरू है, यही वाला सही है जिस पे निशान लगा है, क्योंकि रशीद अहमद सिद्दीकी साहब ने ये बात कही है। इसके बाद में सवाल नंबर 8 है, दक्कन की पहली तवाज़ात दास्तान कौन सी है? तो ये दास्तान इन्होंने मसनबी पूछी है। इसको मंजूम दास्तान भी कहा जाता है, कुतुब मुश्तरी। और इसको लिखा किसने? मुल्ला वजही ने लिखा था 1609 में। 12 दिन में इसको लिखने का दावा किया गया है। इसके बाद में सही जोड़े की निशानदेही कीजिए। तो राजा गिद्ध जिलानी बानो अय्यामा है, अब्दुल हलीम शरर हैं, बेवा डिप्टी नज़ीर। तो मजालिसुन निसा जो है ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने सिर्फ़ एक ही निस्बा की तालीम को उनकी इस्लाह के लिए एक ही नावल लिखा है, वो है मजालिसुन निसा। इसके बाद में अगला सवाल देखिए, हिंदुस्तानी लिसानियात का मुसन्निफ़ कौन है? यानी ये किताब किसकी? हिंदुस्तानी लिसानियात। बहुत ही अहम सवाल है। तो इसका जवाब क्या होगा? सैयद मोइनुद्दीन कादरी ज़ोर। इनका नाम आपको हर हाल में याद रखना, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। इसके बाद में ज़ुबानी एतबार से, ज़मानी एतबार से, यानी वक्त का जो दौर रहा है उस दौर के एतबार से सही तरतीब की निशानदेही कीजिए। तो इसमें सबसे ज़मानी एतबार से आपका जवाब कौन सा सही होने वाला है? सबसे पहले याद रखना अलीगढ़ तहरीक, उसके बाद में रोमानी तहरीक और फिर उसके बाद तरक्की पसंद तहरीक आई है।
علی گڑھ سے تحریک بھی پہلے ایک تحریک چلی ہے، اس کے زبان کی اصلاح کی تحریک کہا گیا ہے۔ اس سے پہلے بھی ایک تحریک چلی ہے، آپ پورا کرم سے یاد رکھیے، وہ ایہام گوئی کی تحریک۔ اب آپ بنائیے نوٹ اس کا کہ سب سے پہلے ایہام گوئی، اس کے بعد میں اصلاح زبان کی تحریک آئی ہے، اس کے بعد میں آنے والی تحریک علی گڑھ تحریک ہے۔ علی گڑھ نے بہت روکھا پن پیدا کر دیا، پھر آئی ہے رومانی تحریک، پھر اس کے بعد میں سماج میں نیا انقلاب پیدا کرنے کے لیے آئی ترقی پسند تحریک، اس کے بعد میں جدیدیت، اور اس کے بعد میں یہ نیا دور آج تک چل رہا ہے، جدیدیت ہی چل رہی ہے، سمجھ لیجئے۔ آگے دیکھیے سوال نمبر 12 ہے، میر انیس کا انتقال کس سن میں ہوا تھا؟ آپ کو یہ تو یاد ہوگا، بہت ہی آسان سوال ہے۔ یہ پیدا کب ہوئے؟ 1802 میں پیدا ہوئے۔ انتقال ان کا کب ہو گیا؟ 1872 میں۔ اسی طرح سے دبیر کا بھی یاد رکھ لیجئے، 1803 میں پیدا ہوئے، 1873 میں ان کا انتقال ہو گیا۔ ان سے ایک سال پہلے بعد میں پیدا ہوئے اور بعد میں ہی انتقال ہوا۔ سوال نمبر 13 ہے، کس زمرے میں زمانی ترتیب صحیح ہے؟ یعنی کون سا نیچے آپشن ایسا ہے جس میں زمانے کے لحاظ سے صحیح آپشن ہے؟ تو شب رس آپ کو یاد ہوگا، سن کے حساب سے آپ نکال سکتے ہیں۔ شب رس سب سے پہلے لکھی گئی ہے، اس کے بعد میں باغ و بہار لکھی گئی ہے، آرائش محفل اور فسانہ عجائب۔ دوسری چیز اس میں کیا ہے کہ ان کا صحیح کرم یہی ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، صحیح جوڑے کی نشاندہی کیجیے۔ اب سوال آپ کو لگ رہا ہوگا مشکل ہے، جو لوگ کمنٹ کر رہے تھے کہ سوال بہت آسان ہیں، اب آگے دیکھیے دھیرے دھیرے، وہ تو ابتدائی عشق ہے، سوچتا ہے کیا، آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ آگے دیکھیے سوال، تو اس میں کیا ہوگا؟ زمانی اعتبار سے صحیح، زمانی اعتبار سے آپ کو نوائے ادب، یہ ممبئی سے نکلتا تھا، یہ رسالہ ہے، اور نکالنے والے اس کے مدیر کا بھی نام یہاں پہ دیا گیا ہے، وہ بھی آپ نوٹ کر لیجئے۔ یہ دیکھیے ڈاکٹر آدم شیخ جو ہے وہ نکالتے تھے، اس کے مدیر تھے۔ یہ مصرع کس شاعر کا ہے؟ اب مصرع دیکھیے، تو یہ مصرع جو ہے انیس کا ہے کجی عیب مگر حسن ہے آبرو کے لیے۔ یہ جو ہے وہ ربائی کا مصرع ہے، اور یہ ربائی جو ہے وہ میر انیس کی ہے۔ اس کے بعد میں 16 نمبر سوال ہے، کون سا قول حقیقت پر مبنی ہے؟ یعنی حقیقت پہ ٹکا ہوا قول کون سا ہے؟ تو اقبال فلسفی شاعر تھے، یہ بالکل پکی بات ہے۔ داغ دہلوی اسلامی شاعر تھے، ارے نہیں، بہت دور تک ان کا اسلام سے واسطہ ایسے نہیں رہا۔ آگے ہاں، اس کے بعد سوال دیکھیے، اقبال، ہاں سچ میں اقبال ایسے شاعر ہیں جو فلسفی ہیں، اور انہوں نے بہت ہی جو بھی نظمیں لکھی ہیں وہ سب پورے فلسفہ اس میں بیان کیا ہے۔ سوال نمبر 17، سراج اورنگ آبادی کی مثنوی کون سی ہے؟ تو بوستان خیال، آپ اس کو یاد رکھیں، سراج اورنگ آبادی کی لکھی مثنوی ہے۔ ان میں سے کون سا جز جو ہے وہ مرثیہ کا نہیں ہے؟ یہ بھی یاد رکھیں، نہیں، دھیان اس کو بہت غور سے پڑھنا ہے، نہیں ہے۔ تو مرثیہ کا کیا ہے؟ گریز نہیں ہے۔ کیوں گریز نہیں ہے؟ کہ اس کا وجہ ہے، یہ گریز جو ہے وہ دوسرا حصہ ہوتا ہے قصیدے کا، قصیدے میں تشبیب ہوتی ہے، اس کے بعد سیدھے گریز ہی آتا ہے۔ باقی یہ چہرہ آمد تراپا، یہ تو مرثیہ کا ہے، 8 اس کے جو ہوتے ہیں وہ یاد رہے۔ یہ عشق نہیں آساں بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہی ہوگا، شعر جگر مراد آبادی کا ہے، آتش گل ان کا جو مجموعہ ہے اس میں یہ غزل شامل ہے۔ اب اس کے بعد میں سوال نمبر 20 دیکھیے، اردو پنجاب سے نکلی یہ نظریہ کس نے پیش کیا ہے؟ بہت بار بتا چکا ہوں، محمود شیرانی نے۔ اس کے بعد میں فانی بدائنی کا انتقال کہاں ہوا؟ حیدرآباد میں۔ پیدا کہاں ہوئے؟ بدایوں میں۔ کب پیدا ہوئے؟ تو آپ کو یاد رکھنا ہوگا، یہ 1879 میں پیدا ہوئے ہیں۔ کہاں؟ بدایوں میں۔ ان کا انتقال 1879 یاد رکھیے گا، پیدا ہوئے ہیں۔ انتقال اگر پوچھا جاتا ہے تو 1941 سے یاد رکھیے گا۔ اس کے بعد میں حیدرآباد میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ اگلا سوال، غالب شکن کسے کہا جاتا ہے؟ تو یا سگنا چنگیزی کو کہا جاتا ہے، اور یا سگنا چنگیزی کی جو ہے وہ دہلی والوں سے تھوڑی کھچی رہتی تھی، اور غالب کو انہوں نے بہت نشانہ بنایا ہے اپنی رباعیوں میں، لیکن بعد میں ان کی کیا دشا ہوئی ہے، ان کی حالت کیسی ہوئی ہے، اس کا بیان کر پانا بہت مشکل ہے۔ آگے دیکھیے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے،
اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یہ شعر مولانا محمد علی جوہر صاحب کا ہے۔ اس کے بعد میں اگلا دیکھیے سوال، ان میں سے کون سا مجموعہ کلام جوش ملیحہ وادی کا ہے؟ تو شعلہ طور جو ہے، یاد رکھیے، دیکھو یہاں کون سا نہیں ہے، سوری یہاں پر غلط پڑ گیا، ان میں سے کون سا مجموعہ جو ہے وہ جوش ملیحہ وادی کا نہیں ہے؟ اس میں کیا ہے، جو ہے یہ سبھی ان کے ہیں، سیف و سبو بھی ہے، شعلہ شبنم بھی ہے، اور یہ تمام جو بھی مجموعے ہیں انہی کے ہیں۔ یہ شعلہ طور نہیں ہے۔ شعلہ طور کس کا ہے؟ شاید مجھے یاد نہیں آ رہا، آپ کو کسی کو یاد ہو تو ضرور بتائیے گا شعلہ طور کس کا مجموعہ ہے۔ اس کے بعد میں مسدس میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 6 مصرے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد میں نکات الشعراء کے مصنف کون ہے؟ تو میر تقی میر ہے، ان کا آپ کو یاد ہی ہوگا، میر تقی میر جو تھے وہ اس کے مصنف ہیں۔ پودے کا تعلق کس صنف سے ہے؟ رپورتاج سے ہے، اور کرشن چندر کا یہ لکھا ہوا ہے۔ پودے کرشن چندر کا نیچے انہوں نے نوٹ دے دیا ہے، پودے کرشن چندر کا رپورتاج ہے، میں نے بتا ہی دیا، پھر کیا۔ آگے دیکھتے ہیں، ناول کس زبان کا لفظ ہے؟ تو آپ کو یاد رہے ناول کس زبان کا لفظ ہے، اس پہ بہت غور کرنا ہے۔ ناول لفظ کس زبان کا ہے؟ تو یہ انگریزی کا ہے۔ انگریزی جو زبان ہے اس کا لفظ ہے۔ آیا نکلا کہاں سے؟ اطالوی زبان سے آیا ہے۔ صنف پوچھی جاتی ہے کہاں سے؟ اطالوی زبان سے۔ لاطینی زبان کا یہ جملہ جو ہے ناویلا سے نکل کے آیا ہے، لیکن ناول کس کا ہے؟ تو یہ ہوتا ہے انگریزی کا۔ آگے دیکھیے، شعر مکمل کیجئے۔ دیدنی ہے شکست دل کی، کیا عمارت غموں نے ڈھائی ہے۔ اس کے بعد میں مرزا غالب کا دیوان غالب کی زندگی میں کتنی مرتبہ شائع ہوا؟ اس کو آپ یاد رکھنا ہر حال میں، 5 مرتبہ یا 6 مرتبہ کہیں کہیں دیا جاتا ہے، لیکن 5 مرتبہ کلیئر ہے۔ 5 مرتبہ یہ شائع ہو چکا تھا ان کا دیوان غالب، اسی لیے غالب اپنے زمانے میں ہی بہت مشہور تھے۔ اس کے بعد میں یہاں پہ نوٹ بھی دیکھ لیجئے، غالب کا دیوان ان کی زندگی میں 6 بار شائع ہوا۔ میں اس سے سہمت نہیں ہوں، میرے خیال سے 5 ہی بار شائع ہوا ہے۔ اس کے بعد میں سوال نمبر 31 دیکھیے، دکن سے اردو کی ابتدا کا نظریہ کس نے پیش کیا؟ تو دکن میں جو ہے نصیر الدین ہاشمی جو ہیں، انہوں نے یہ نظریہ پیش کیا ہے، ان کی کتاب کا ہی نام ہے دکن میں اردو۔ مثنوی مینا ستونتی جو ہے کا مصنف کون ہے؟ غواصی ہے، اور اس کو بھی آپ نوٹ کر لیجئے گا، غواصی کی ہی مینا ستونتی ہے۔ سیف الملوک بدیع الجمال بھی مثنوی لکھی ہوئی غواصی۔ اگلا سوال دیکھیے، ان میں سے کون سی بولی مغربی ہند کی نہیں ہے؟ تو پالی، کھڑی بولی، قنوجی، ہریانی، اور یہ جو بولیاں ہیں بگھیلی، چھتیس گڑھی، 5 بولیاں ہوتی ہیں، لیکن یہ جو ہے پالی نہیں ہے، یہ گوتم بدھ کی مذہبی زبان ہے۔ دکنی نے کس زبان سے زیادہ اثر قبول کیا؟ یعنی دکنی جو زبان ہے اس نے کس کا اثر قبول کیا ہے؟ قدیم اردو تھی جو ہے دراوڑی، اس کا اثر دکن کی زبان میں نظر آتا ہے۔ مکر شاعرانہ کسے کہا جاتا ہے؟ تو یہ آپ کو پتہ ہی ہوگا، میر تقی میر کو، مومن خان مومن کو کہا جاتا ہے۔ راجندر سنگھ بیدی کی کہانی کا نام بتائیے؟ تو بھولا جو ہے وہ ان کی ہی کہانی ہے، راجندر سنگھ بیدی، اور دانا و دام ان کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے، اس میں پہلی ہی کہانی یہ بھولا ہے۔ آگے دیکھیے، فسانہ آزاد کس کی تخلیق ہے؟ تو محمد حسین آزاد کی ہے، بتا ہی چکے ہیں، اور یہ اودھ اخبار میں قسط وار شائع ہوا کرتی تھی، لکھی ہوئی افسانہ جو ناول ہے یہ شائع ہوا کرتا تھا، اور یہ کتاب کی شکل میں 1880 میں شائع ہوا۔ دکنی شعراء میں موضوعات کا تنوع کس کے یہاں زیادہ ملتا ہے؟ تو یہ آپ کو یاد رہے، قلی قطب شاہ کا پہلا ہی دیوان کو شائع مانا جاتا ہے۔ عودِ ہندی کس نوعیت کی کتاب ہے؟ تو یہ خطوط کا مجموعہ ہے۔ اس کے بعد میں فورٹ ولیم کالج قائم میں کون سا بڑا حصہ ہے؟ تو گلکرسٹ جو ہیں انہوں نے بہت اہم رول ادا کیا تھا فورٹ ولیم کالج کو قائم کرنے میں۔ اس کے بعد میں ہند آریائی زبان کا پہلا مستند نقش کس کتاب کو
माना जाता है, तो ये है ऋग्वेद। ऋग्वेद जो है वो ज़बान के लिहाज से सबसे कदीम जो है किताब मानी जाती है, और ज़बानों की सारी कहानियाँ भी इसी में मिलती हैं। इसके बाद में हाल ही के नज़दीक कौन सी सिनफ़ सुखन सबसे ज़्यादा मुफीद और कारआमद है? तो ये तो पता ही होगा, मसनवी, और मसनवी के बाद में मरसिया। गालिब ने हाली ने जो है गज़ल और कसीदे की बहुत ही बुराई की है। इसके बाद में नज़ीर अकबर आबादी कहाँ पैदा हुए, कहाँ के रहने वाले थे? तो पैदा कहाँ हुए, रहने वाले कहाँ? तो ये दिल्ली के रहने वाले थे, ये चले आए। रजस का मकसद क्या होता है? तो जंग। दुश्मन को ललकारना होता है तो वही जंग होता है। यहाँ पे दुश्मन को ललकारना ऑप्शन के हिसाब से आप लगाएंगे। बहरहाल दास्तान आराइश महफिल का मुसन्निफ़ कौन है? तो हैदर बख्श हैदरी का नाम है। हाँ, हैदर बख्श हैदरी जो हैं उनकी लिखी हुई आराइश महफिल है, और फोर्ट विलियम कॉलेज में ये लिखी गई। आराइश महफिल एक तारीख़ी किताब है जिसमें हातिम ताई का किस्सा बयान किया गया है। इसके बाद में नेचुरल शायरी का नज़रिया किस नक्काद ने पेश किया था? तो आप जवाब देंगे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। आपका जवाब होना चाहिए हाली। हाली ने नेचुरल शायरी का नज़रिया पेश किया। उर्दू का मशहूर नावल फसाना आज़ाद किस अखबार में निकलता था? यहाँ पर गलत दिया रखा है, अवध अखबार आप लगाएंगे। अवध अखबार सही कर लीजिए, ये जो लगा हुआ है अवध पंच, ये गलत है। मुंशी सज्जाद हुसैन ने अवध पंच निकाला था लंदन पंच की तर्ज पे। इसके बाद में 48 नंबर सवाल, मोहम्मद हुसैन आज़ाद किसके शागिर्द थे? तो आपको याद रहेगा ज़ौक़ के थे, क्योंकि ज़ौक़ जो हैं वो मोहम्मद बाकर के दोस्त थे। मोहम्मद बाकर मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद का नाम है। रुबाई का कौन सा मिसरा सबसे ज़ोरदार होता है? तो चौथा। लगा दीजिए, 4 मिसरे होते हैं, चौथा मिसरा सबसे ज़्यादा ज़ोरदार होता है। इसके बाद में रिसाला तहज़ीबुल इख़लाक़ का इजरा किस सन में अमल में आया? तहज़ीबुल इख़लाक़ जो है ये रिसाला सर सैयद अहमद ख़ान ने 1870 से निकालना शुरू किया था। अगला सवाल देखिए, हो गए हैं शायद 50। हाँ, 50 सवाल हो गए हैं। कल भी इसी तरह से 2009 का हम आपके सामने पेपर रखेंगे, और इसमें भी बहुत टॉप के सवाल होने चाहिए, आपके सामने आएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको आज का इंतखाब अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो आप जो है इस वीडियो को लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिए। आपको लगता है किसी के लिए मुफीद हो सकती है तो उसे शेयर कीजिए, अन्यथा कोई बात नहीं। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।